अस्सलाम वालेकुम। होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे। टाइटल आपने पढ़ लिया होगा। आज की वीडियो है टीथो ब्रेस टीथ करेक्टर के बारे में। जिन लोगों को डेंटल इश्यूज हैं जैसे क्राउडिंग होगी, टीथ कैप्स, मिस अलाइनमेंट्स, तो ये उनके लिए डिज़ाइन किए गए हैं। अगर आप भी एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट्स नहीं अफोर्ड कर सकते तो फिर आप घर बैठे अपने डेंटल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं इन ब्रेसेस के साथ। अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपको डिटेल्स बता दूँ और लास्ट में मैं आपके साथ अपना रिव्यू भी शेयर करूंगी विद पिक्चर, क्योंकि मैंने इसको 6 मंथ यूज़ किया है। तो इसके साथ मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है। उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी वीडियोस मिलती रहें। वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैंने यहाँ पर कंप्लीट डिटेल इसकी शेयर की है। फिलहाल मैं इसका स्टेज 2 यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका स्टेज 3 यूज़ करने के बाद भी आपको रिव्यू दूँ तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, और कमेंट में अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी कि ये बने हुए हैं सिलिकॉन से। ये नॉन टॉक्सिक फ्लेक्सिबल मटेरियल के बने हुए होते हैं जो हर तरह के पेशेंट्स यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, ये 3 डिफरेंट स्टेजेस में आते हैं, स्टेज 1, स्टेज 2 और 3। इस पर लिखा हुआ होगा T1, T2 और T3। तो जब मैंने बाय किया था तो उन्होंने मुझे कहा था कि आप अपने दांतों की पिक्चर शेयर करें, तो उन्होंने मुझे स्टेज 2 रिकमेंड किया था। अगर आपके दांत कम टेढ़े हैं, अगर आपके दांतों में गैप्स भी कम है, या मतलब अगर आपके दांतों का प्रॉब्लम कम है, तो फिर आपको जो है वो नेक्स्ट स्टेज यानी दूसरा या तीसरा रिकमेंड करते हैं। अगर प्रॉब्लम्स ज़्यादा हैं तो 1 से स्टार्ट करते हैं। इनमें डिफरेंस क्या है, जो स्टेज 1 होता है ना वो कम हार्ड होता है, यानी वो सॉफ्ट होगा, और स्टार्ट में जब आप उसको यूज़ करेंगे ना तो आहिस्ता आहिस्ता आपके दांतों को शेप देना शुरू करेगा। 2 उससे ज़्यादा हार्ड होता है, और 3 जो है वो सबसे ज़्यादा हार्ड स्टेज है। पहले आप 1 यूज़ करेंगे, फिर 2 और फिर 3 अगर आपके प्रॉब्लम्स ज़्यादा हैं। अच्छा, इसकी प्राइसेस जो है वो 2500 ईच है। अगर आप तीनों बाय करेंगे तो फिर आपको ये 6400 में मिल जाएंगे। जहाँ से मैंने बाय किया था वहाँ पे मुझे डिलीवरी के साथ 2750 में मिले थे। यहाँ पर आपको एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, इनको कहते हैं हम टीथो ब्रेसेस या फिर मायो ब्रेसेस, और इसके अलावा एक होते हैं अलाइनर्स, वो आपने देखे होंगे वीडियो में, आपको मैं दिखा देती हूँ। वीडियो में आपको नज़र आ रहे हैं, इनको हम कहते हैं अलाइनर्स। अच्छा, जो अलाइनर्स होते हैं वो आपको डॉक्टर रिकमेंड करते हैं और वो आपको डॉक्टर ही बना के देते हैं। वो आपकी दांतों की शेप के अकॉर्डिंग बनते हैं, यानी हर पर्सन के डिफरेंट बनेंगे। लेकिन ये जो ब्रेसेस होते हैं ये सिर्फ 3 ही स्टेजेस आते हैं, और जो भी आपके दांतों के प्रॉब्लम है तो हर तरह के पेशेंट्स को यही स्टेज जो है वो रिकमेंड किए जाते हैं। जो अलाइनर्स होते हैं वो काफ़ी कॉस्टली हैं। अगर पाकिस्तान में आप अलाइनर्स का पता करेंगे तो आपको 1 लाख से लेकर 3 लाख तक इनकी प्राइसेस बताई जाएगी, जबकि ये जो टीथो ब्रेसेस हैं ये काफ़ी सस्ते हैं और सब इनको अफोर्ड कर सकते हैं। अच्छा, इनको इस्तेमाल कैसे करना है, हाउ टू यूज़। सबसे पहले आपने क्या करना है, जब आप इनको रिसीव कर लें तो आपने इसको गर्म पानी में रखना है। वैसे वो आपको सारा प्रोसीजर बता देते हैं। आपने इसको गर्म पानी में डिप करना है। गर्म पानी में डिप करने के बाद आपने इसको अपने मुंह में रखना है। जब ये आपकी दांतों की शेप में आ जाएंगे फिर आपने इसको ठंडे पानी में डाल देना है। अब जिस शेप में वो आ जाएंगे ना तो हम उसी शेप में इसको यूज़ करेंगे। और हर वॉश के बाद आप जैसे अपने दांत ब्रश करते हैं तो आपने इसको भी ब्रश करके क्लीन करके रखना है, और हर दफ़ा जब भी आप यूज़ करेंगे तो इसको क्लीन करके ही यूज़ करेंगे। और इसको इस्तेमाल करना कैसे है, इसको आपने होल नाइट अपने जो है ना वो मुँह में रखना है। यहाँ पर आपको जो डॉटेड हिस्सा नज़र आ रहा है ये आप नीचे की तरफ रखेंगे, और दूसरा जो हिस्सा है वो आपने ऊपर की तरफ रखना है। आपने इसको इस्तेमाल इस तरह से करना है कि आपने हर नाइट इसको यूज़ करना है बगैर किसी गैप के। अगर आप अच्छे रिज़ल्ट चाहते हैं तो कोशिश करें कि अगर आपको दिन में भी टाइम मिलता है ना तो दिन में भी 2 से 3 घंटे आप इसको यूज़ कर लें। इसको यूज़ करना इतना आसान नहीं है, इसलिए जो है ये काफ़ी टाइम टेकिंग है। अच्छा जी, जो दांत होते हैं ना, अगर ब्रेसेस हम मुस्तकिल यूज़ ना करें तो दांतों में ये क्वालिटी है कि वो दोबारा रिवॉल्ट हो जाते हैं, यानी जिस कंडीशन में थे वो दोबारा उसी कंडीशन में चले जाते हैं। जब हम इसको एक होल नाइट के लिए यूज़ करते हैं उसके बाद पूरे दिन का गैप आ जाता है ना, तो बहुत ज़्यादा मतलब 100% चांसेस होते हैं कि आपके दांत उसी कंडीशन में दोबारा चले जाएं। इसलिए आपको कहा जाता है कि कोशिश ये करें कि आप दिन में भी 2 से 3 घंटे यूज़ करें। लेकिन अब जब मैंने इनको बाय किया था तो उन्होंने मुझे दिन का नहीं कहा था, उन्होंने कहा था सिर्फ नाइट में यूज़ करें। तो मैंने काफ़ी लोगों के रिव्यूज़ पढ़े और काफ़ी ज़्यादा सर्च करने के बाद मतलब मुझे ये पता चला कि अगर आप अच्छे रिज़ल्ट चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके दांत रिवॉल्ट ना हो, तो फिर आप इसको दिन में भी यूज़ करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप यूज़ करेंगे उतना जल्दी आपके दांतों को अच्छी शेप मिलेगी और उतना जल्दी जो है ये जो है
آپ کے دانت ٹھیک ہوں گے، ورنہ اس پروسیجر میں آپ کو سالوں لگ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے 2 سال لگ جائیں، ہو سکتا ہے 3 سال لگ جائیں، تو یہ بہت زیادہ ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے۔ جب آپ میٹل بریسز لگواتے ہیں تو وہ آپ ریموو نہیں کرتے، یا پھر اگر آپ ڈاکٹر سے الائنرز سے ہیں تو اس میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے موسٹلی 22 آورز جو ہیں وہ الائنرز یوز کرنے ہوتے ہیں، اور اس میں بھی 1.5 سال لگ جاتا ہے۔ تو جب آپ صرف 8 گھنٹے یوز کریں گے تو اتنا جلدی کیسے آپ کے دانت صحیح ہو سکتے ہیں؟ جو الائنرز ہوتے ہیں اس کو صرف جو ہے وہ آپ کھانے کے ٹائم جو ہے وہ اتاریں گے اور اس کے بعد دوبارہ لگا لیں گے، یعنی موسٹلی دن میں آپ کو 22 آورس تو لگانے ہی ہیں۔ اس کے علاوہ جو میٹل بریسز ہوتے ہیں اس کو تو آپ نے ریموو ہی نہیں کرنا ہوتا، وہ آپ کے ڈاکٹر ہینڈل کرتے ہیں، تو اس لیے ان سے جلدی جو ہے وہ آپ کے دانت ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو بریسز ہیں، کیونکہ ہم اس کو کم لگا رہے ہیں، کم یوز کر رہے ہیں اور اس کو ہم ریموو کر دیتے ہیں تو دانت دوبارہ ریورٹ ہو جاتے ہیں، اس لیے اس پروسیس میں کافی زیادہ ٹائم لگ جائے گا۔ کیونکہ میں نے اسٹیج 2 6 منتھ یوز کیا ہے، حالانکہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ اس کو 2 منتھ یوز کریں گے نا تو آپ کو اس سے کافی افیکٹ پڑے گا، لیکن 6 منتھ یوز کرنے کے بعد بھی مجھے بہت ویزیبل ڈفرینس نہیں ملا، بہت کم سا ڈفرینس ملا ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ آگے پکچر کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اب بات کرتے ہیں ریویوز کی۔ اچھا، میں نے جب بریسز لیے تھے تو میں نے انسٹاگرام پر پوسٹ شیئر کی تھی، تو کافی لوگ جو ہے وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آپ کا اس کے بارے میں کیا ریویوز ہے۔ فی الحال میں یہ ویڈیو بنانا تو نہیں چاہتی تھی، کیونکہ میں سوچ رہی تھی کہ پہلے میں اس کو یوز کر لوں اور اس کے بعد اگر مجھے کوئی واضح ڈفرینس ملے تو پھر آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو کافی لوگوں کے میسیجز آئے ہوئے تھے تو میں نے سوچا کہ میں ایک ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ تیتھو بریس کے بارے میں ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ تیتھو بریس کے بارے میں بہت سارے ڈاکٹر جو ہیں وہ آپ کو ریکمینڈ نہیں کریں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے دانت جو ہے نا انہیں پرابلم زیادہ ہوتا ہے، کچھ کے گمز خراب ہوتے ہیں، کچھ کا جو جا ہوتا ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہوتا کوئی ان کا پریشر برداشت کر سکے، تو آپ کے دانت صحیح ہونے کی بجائے مزید خرابی کی طرف بھی جا سکتے ہیں، اس لیے آپ کو ڈاکٹر ریکمینڈ نہیں کرتے کہ آپ اپنے بہاف پر اس کو، اگر آپ کو سنورنگ کا مسئلہ ہے، آپ سوتے ہوئے خراٹے لیتے ہیں، یا پھر دانت پیسنے کا مسئلہ ہوتا ہے کچھ لوگوں کو، کچھ لوگ منہ سے سانس لیتے ہیں، تو وہ اس چیز کے لیے آپ کو یہ ریکمینڈ کر سکتے ہیں۔ میں نے پرسنلی خود اپنے ڈاکٹر سے بھی پوچھا ہے کہ آیا یہ جو بریسز ہیں یہ کام کرتے ہیں یا نہیں، یوز کرنے چاہیے یا نہیں، تو انہوں نے مجھے یہی کہا ہے، انہوں نے کہا ہے یہ اس پرابلم کے لیے نہیں ہوتے کہ یہ آپ کے دانتوں کو الائن کریں، ہاں یہ باقی پرابلمس کے لیے ہوتے ہیں، جیسے خراٹے لینا اور یہ دانت پیسنا وغیرہ، تو اس طرح کے پیشنٹس کو یہ دیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی میں نے کافی اس کے بارے میں سرچ کی ہے تاکہ میں ایک اچھا ریویو آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں۔ یوٹیوب پر بہت ساری ویڈیوز میں نے ایسی دیکھی ہیں، بہت سارے گوروں کی ویڈیوز، کیونکہ زیادہ تر جو ہے وہ انڈین اور پاکستان میں اب اتنا کامن نہیں ہے، اس میں زیادہ ویڈیوز جو مجھے ملی ہیں وہ انگلش ویڈیوز ملی ہیں، اور اس کے میں نے کمنٹس بھی ریڈ کیے ہیں، تو وہاں پہ لوگوں نے یہ شیئر کیا ہوا تھا کہ ان کو اچھا جو ہے وہ افیکٹ ملا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ اگر اچھی چیز ہوگی تو اچھا افیکٹ ملے گا۔ اگر کچھ یہ سستے پرائسز میں بھی ملتے ہیں، کچھ اچھی پرائسز میں بھی ملتے ہیں، تو اس طرح سے بھی ان میں فرق ہوتا ہے۔ میں آپ کو یہاں پہ یہ نہیں کہوں گی کہ اس سے فرق نہیں پڑتا، میں آپ کو یہاں پہ اتنا بتا دوں کہ اس سے فرق تو پڑے گا، لیکن اس میں آپ کو سال لگ سکتے ہیں۔ اچھا، بہت سارے لوگوں کا مجھ سے یہ سوال تھا کیا یہ پینفل ہے؟ ہاں جی، یہ پینفل ہے۔ جب آپ اس کو فرسٹ ٹائم یوز کریں گے نا تو آپ کو کافی زیادہ پین ہوگا، آہستہ آہستہ پھر آپ کو اس کو یوز کرنے کی عادت ہو جائے گی۔ جب میں نے فرسٹ نائٹ اس کو یوز کیا تھا تو پہلی رات تو آپ کا منہ بند ہی نہیں ہوگا، اور سلائیوا اتنا زیادہ پروڈیوس ہوتا ہے کہ مطلب بہت زیادہ اریٹیشن ہوتی ہے، آپ کو بار بار منہ سے ریموو کرنا پڑتا ہے، سلائیوا صاف کرنا پڑتا ہے، مطلب ایزی نہیں ہے اس کو یوز کرنا۔ اگر آپ کے پاس اتنا اسٹیمنا ہے کہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں پھر آپ اس کو بائی کریں، ادروائز آپ اس کو بائی نہ کریں۔ اس کے بعد جب ہم اس کو پوری نائٹ کے لیے لگا کے رکھتے ہیں تو جو میرے فرنٹ والے دانت ہیں، کیونکہ میرے فرنٹ والے دانتوں میں تھوڑا پرابلم ہے، تو میرے جو فرنٹ والے دانت ہیں نا وہ کافی زیادہ دکھتے ہیں۔ میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی میں بریسز اپلائی کرتی ہوں تو فرسٹ ٹائم صبح جب آپ ناشتہ کرتے ہیں تو اس وقت آپ کے دانت اتنے زیادہ دکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ سامنے والے دانتوں سے کچھ کھا نہیں سکتے، آپ کچھ بائٹ نہیں کر سکتے، کٹ نہیں کر سکتے، تو مطلب اس طرح سے آپ کے دانت اگر آپ ان کو یوز کریں گے نا تو آپ کے دانت ایسے ہی ہو جائیں گے کہ جو کہ فرنٹ والے دانت ہیں اس پہ اتنا زیادہ پریشر پڑتا ہے، تو اس پریشر کی وجہ سے وہ آپ کے دانت جو ہوتے ہیں نا وہ درد کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں میرے ریویوز کی۔ یہاں پر میں نے آپ کے ساتھ آگے پکچر شیئر کی ہے بیفور اینڈ آفٹر 6 منتھس۔ میں نے اس کو 6 منتھ یوز کیا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس دانت میں جو ہے نا وہ تھوڑا سا ڈفرینس آیا ہے، اور یہ دانت جو ہے وہ صحیح ہونا سٹارٹ ہوئے ہیں۔ اٹ مینس یہ ورک کرتا ہے، لیکن اتنا زیادہ ورک نہیں کرتا، یعنی اتنی جلدی ورک نہیں کرتا، ہاں ورک کرتا ہے، اس میں آپ کو کافی ٹائم لگ سکتا ہے، اور اس میں آپ کو تقریباً 1 سال بھی لگ سکتا ہے، 2 سال بھی لگ سکتا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ٹیتھ کی کنڈیشن کیا ہے۔ ہوپ فلی ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔